شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, شرح حدیث جبریل ہمارے ساتھ ہے. تو جب بھی ہم یہ درس سنیں, ایک مرتبہ حدیث پوری طرح پڑھ لیں تاکہ شرح آپ کی اور میری سمجھ میں پوری طرح آ سکے. تو حدیث میں جن باتوں کا سوال جبریل امین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تھا, اسلام اور ایمان کے ارکان کے بارے میں, تو جہاں تک نماز کے تعلق سے تھا تو نماز کی پوری تفصیل ہم نے ختم کر دی کہ نماز کے آداب کیا ہیں, نماز وقت پر پڑھنی چاہیے, اور نماز کے جو خشوع خضوع والی ہونی چاہیے, با جماعت کے ساتھ نماز پڑھنی چاہیے, یہ ساری چیزیں ہم لوگ سن چکے ہیں. تو اسلام کا ایک تیسرا رکن جو بہت بہت اہم ہے, پہلا رکن تو توحید اور رسالت کی باتیں تھیں, اور دوسرا نماز, اور تیسری چیز ادائیگی زکوٰۃ ہے. زکوٰۃ کا ادا کرنا یہ بہت اہم چیز ہے, جیسے قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم زکوٰۃ ادا کرو. زکوٰۃ سے مراد ہر وہ مال ہے جسے شریعت نے ادائیگی زکوٰۃ کے لیے منتخب کیا ہے. ہر مال میں زکوٰۃ نہیں دیتے ہیں, کچھ اموال ہیں جس میں سے بتایا گیا کہ یہ مال ہیں جس میں سے زکوٰۃ ہوتا ہے, زکوٰۃ ادا کی جاتی ہے. مال بھی بتا دیا گیا, وقت بھی بتا دیا گیا, مقررہ نصاب بھی بتا دیا گیا کہ کون سے مال سے دینا ہے, کب دینا ہے, کتنا دینا ہے, کس کو دینا ہے, یہ ساری تفصیل اللہ رب العالمین نے احکم الحاکمین نے بتا دیا. تو اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کو مال میں فرض قرار دیا ہے, فرض قرار دیا ہے جو پوری امانت داری کے ساتھ بغیر کمی بیشی کے ادا کی جائے. اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہوگی, جتنا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے اتنا, جس مال میں سے کہا ہے اتنا, جس کو دینے کو کہا ہے اس کو دیا جائے. تو مالداروں کے مال میں سے فقراء کا جو حصہ ہے, ہم اگر زکوٰۃ دیتے ہیں تو فقیر پر کوئی احسان نہیں کر رہے ہیں, اس کا حصہ اسے دے رہے ہیں. زکوٰۃ جس کو دے رہے ہیں ہم, اس کا حصہ اسے دے رہے ہیں, کوئی اس پر احسان تھوڑے نہ کر رہے ہیں, ہاں اسے نہیں کر رہے ہیں. تو سب سے پہلی چیز اس کو انہوں نے ترتیب سے یہاں پیش کیا ہے کہ زکوٰۃ کن مالوں میں فرض ہے, کن کن مالوں میں آپ زکوٰۃ دیں گے. تو سب سے پہلی چیز نقدی ہے, کیش ہے, جو بھی آپ کے پاس کیش ہے, یا کیش کی شکل میں سونا اور چاندی ہے. جیسے پیسے سے آپ بہت ساری چیزیں خرید سکتے ہیں, اگر آپ کے پاس سونا ہے تو سونے سے بھی آپ بہت ساری چیزیں خرید سکتے ہیں. تو سونا, چاندی یا اس کے قائم مقام کی جو چیزیں ہیں, نقدی کی جب بھی بات ہوتی ہے تو سب سے پہلے سونے ہی کی بات آتی ہے. گولڈ, گولڈ, سلور یا کرنسی, جو بھی چیزیں ہیں, چاہے وہ کرنسی نوٹوں کی شکل میں ہو یا سکوں کی شکل میں ہو. اگر آپ کے پاس 100 روپے نوٹ ہے تب بھی چلے گا, 100 روپے کے سکے ہیں, کوائنس ہیں, تب بھی چلے گا. جیسے زیور, زیور کی شکل میں ہو سونا, یا گولڈ کوائن کی شکل میں ہو, وہ بھی چلے گا. اس میں سب سے پہلی چیز زکوٰۃ ہے. دوسری چیز کیٹلز, چوپائے ہیں, مثلا اونٹ, بکری, گائے, یہ چیزیں ہیں, اس میں زکوٰۃ ہے. تیسری چیز زمین کی پیداوار ہے, جو بھی زمین سے پیدا ہوتا ہے, پھل یا اناج, جو بھی چیزیں ہیں. اب تفصیل میں ہم جائیں گے تو تفصیل میں بتائیں گے کہ کس کھیت پر کتنا زکوٰۃ ہے. مطلب آپ نے بور ویل لگایا ہے,
उससे अगर अनाज अगर उगता है, फल पलारी उगते हैं, तो उस पर कितना ज़कात है। बारिश के पानी से अगर सैराब होकर खेत आबाद होता है तो उस पर कितना ज़कात है। ये अलग अलग तफासिल है। चौथी चीज़ सामान्य तिजारत है। इससे मुराद वो सामान है जो फरोख्त के लिए आपने अपने दुकान में रखा है। साल गुजर जाता है, सामान है, तो उस पर कैसे आप ज़कात निकालेंगे। इसके अलावा इंसान की जो चीज़ें इंसान की मिल्कियत में हो, मिल्कियत ओनरशिप, उनमें अगरचे ज़कात वाजिब नहीं है। मतलब आपके पास एक बड़ा सा, एक बड़ी सी इमारत है जिसमें अगर 20 फ्लैट हैं, वह आपकी ओन प्रॉपर्टी है, उसमें तो ज़कात नहीं है। लेकिन उसके किराए जो निकलते हैं, जैसे कहते हैं कि अगर वो पैसा अगर आपके पास जमा हो जाता है ज़रूरत से ज़्यादा, अगर अपने लिए खर्च करते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन आपके पास जो और भी जो मिल्कियत है उसमें ज़कात तो नहीं है, लेकिन सदक़ा आप दे सकते हैं। सदक़ा तो बहुत वसी इसका मैदान है और अजर का बाइस है। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने ज़कात का बार बार ज़िक्र किया है कुरान मजीद में। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फ़रमाया, वाकीमुस्सला वातुज़्ज़का, नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो। दोनों चीज़ों को अल्लाह ताला ने साथ साथ बयान किया। तो ये आयत जो सूरह मुज़म्मिल आयत नंबर 20, ये आयत इस बात का तकादा करती है कि ज़कात अदा करना फ़र्ज़ है। जिसके पास माल है, ज़कात अदा करना फ़र्ज़ है, और माल वाले पर इसकी ज़िम्मेदारी बाकी रह जाती है, उसे कंपलसरी ज़कात देना ही, उसके अलावा कोई चारा नहीं। तो ये तो रही बात किन मालों में हम ज़कात देंगे, बात ख़त्म हो गई। कितने माल हुए, किन किन मालों में हम ज़कात अदा करेंगे? चार मालों में हम ज़कात अदा करेंगे। नकदी, सोने चांदी की शक्ल में या कैश की शक्ल में, या फिर कहा कि चौपाए कैटल्स जानवर, ऊंट बकरी बैल, और फिर कहा कि चौथी चीज़ जो उन्होंने बयान की, तीसरी चीज़ ज़मीन की पैदावार, मसलन फल या अनाज, चौथी चीज़ सामान्य तिजारत। माशाल्लाह माशाल्लाह, अगर आप बड़े व्यापारी हैं, अल्लाह सबको बड़े बड़े व्यापारी बनाएं, तो आप सामान्य तिजारत में भी आप देंगे, आपके पास इतना सामान पड़ा हुआ है उसमें भी आपको ज़कात देना है। तो ये चार सामान हैं जिसमें ज़कात ज़रूरी है। ओके, और इसके लिए दलील इन्होंने पेश किया सूरह मुज़म्मिल आया नंबर 20, वाकीमुस्सला वातुज़्ज़का, नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो। तो ये जो ज़कात है वो उसकी ज़िम्मेदारी माल वाले पर बाकी रह जाती है, कभी ना कभी उसे देना है। जैसे क़ुरान में अल्लाह ताला ने सूरह इसरा में कहा, वकुल्ल इंसानिन अल्ज़मनाहु ताइरहु फ़ी उनुक़िह वनुख़रिजु लहु यौमल क़ियामति किताबन यल्क़ाहु मंशूरा, हमारा अच्छा और बुरा अमल कड़ा बनाकर गले में डाल दिया जाता है, अब निकलता नहीं। अच्छा रहो या बुरा रहो, वो हमारे गले में क्या कर दिया गया, फूल की हार की तरह लटका दिया गया, अब उससे कैसा भी छुटकारा पाना चाहिए। वैसे ही ज़कात का मसला है, इस साल नहीं दिए चलेगा, आइंदा साल सबमिट कर लेंगे, रिटर्न इस साल डालेंगे, आइंदा साल डालेंगे, ऐसा सुनवा नहीं होता। वहाँ तो हर साल डालना चाहिए, हर साल आपको क्या करना है, ज़कात से छुटकारा पाना ही है। और आगे हम बताएंगे, ज़कात से आदमी पे बोझ थोड़ा ना पड़ता, बोझ नहीं है। 100 में 250 रुपये नहीं, 100 में 250 रुपये बहुत कम है, इससे मालदार पर कोई बोझ नहीं पड़ता है, लेकिन गरीब के लिए बहुत फ़ायदा हो जाता है, गरीब के लिए बहुत फ़ायदा हो जाता है। अगर अल्लाह ताला 100 रुपये में 250 रुपये नहीं रखता, 10 रुपये रखता तो बहुत मुश्किल में फंस जाते। तो मालूम यह हुआ कि बड़ी ख़ास बात नहीं है, 250 रुपये तो मामूली बात है, वैसे चाय भी हम 10 रुपये की पी लेते हैं तो मामूली बात है। तो ज़कात
یہاں وہ زکوٰۃ کی اہمیت پر وہ بتاتے ہیں کہ زکوٰۃ کی اہمیت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اسے اللہ تعالیٰ کی کتاب اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز کے قرین کے طور پر ذکر کیا گیا، یعنی نماز کا جہاں ذکر کیا زکوٰۃ کا ذکر کیا، ساتھ ساتھ ملا کر ذکر کیا، اور ایک ہی جگہ ذکر نہیں کیا، کئی مرتبہ اللہ تعالیٰ نے نماز کے ساتھ ساتھ زکوٰۃ کا ذکر کیا۔ ہمارے پاس بہت سارے اللہ والے ہیں ماشاءاللہ نماز پابندی سے پڑھتے ہیں لیکن زکوٰۃ دینے سے شرماتے ہیں، کتنوں کو ہم جانتے ہیں زکوٰۃ دیتے ہی نہیں، ان کو احساس بھی نہیں ہے۔ اللہ المستعان، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہی بات فرمائی ہے، فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ، ہاں اگر وہ توبہ کر لیں اور نماز کے پابند ہو جائیں اور زکوٰۃ ادا کرنے لگیں تو تم ان کی راہیں چھوڑ دو، یعنی ان سے اب کیا بھی تعارض نہیں کرو، زکوٰۃ نہیں دیے، نماز نہیں پڑھے، توبہ نہیں کرے تو پھر معاملہ مشکل ہے۔ اگر وہ زکوٰۃ دیتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں تو ان سے کیا بھی لڑائی جھگڑا مت کرو۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے، یہ آیت ہے سورہ توبہ آیت نمبر 5، اور ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ آیت نمبر 11 میں فرمایا، فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، اگر وہ توبہ کر لیں، نماز کے پابند ہو جائیں اور زکوٰۃ دیتے رہیں تو وہ تمہارے دینی بھائی ہیں۔ ہمیں بھائیاں بھائیاں کب تک؟ نماز پڑھ کو زکوٰۃ دیے تک ہمیں بھائیاں بھائیاں۔ تمہیں زکوٰۃ نہیں دیتے، نماز نہیں پڑھتے تو پھر ہمارا تمہارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ تھی سورہ توبہ آیت نمبر 11۔ سورہ بینہ آیت نمبر 5 میں پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ۔ دیکھو ترجمہ اس کا، سورہ بینہ آیت نمبر 5 ہمارے ساتھ ہے، جس کا ترجمہ ہے، اللہ تعالیٰ انہیں اس کے سوا کوئی حکم نہیں دیا گیا ہے، یعنی مطلب انہیں صرف یہ حکم دیا گیا ہے کہ صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور اسی کے لیے دین کو خالص رکھیں، ابراہیم حنیف کے دین پر اور نماز کو قائم رکھیں۔ آج دنیا میں جو فتنے، لیٹسٹ جو فتنے آ رہے ہیں، وہ دین ابراہیمی کا بھی فتنہ ہے، سارے دینوں کو مکس کر کے، مسلمان، کرسچن، عیسائی، کیا بھی نہیں، سب بھی ابراہیم، دین ابراہیمی، تو ایک طرح سے سارے دینوں کو یہ کرنے کا ایک ذرا بہت زیادہ، اسی طرح اولڈ مسلم جو پہلے مسلمان تھے اب نہیں ہوئے، اب وہ کیا ہو گئے ہیں، دوسرے اس میں چلے گئے ہیں، لیکن وہ انٹرویو دیتے ہیں، میں مسلمان تھا، ایسا سب بھی ظلم ہو لگتا، سو میں کیا کرا، اسلام چھوڑ وال کو، اولڈ مسلم کا فتنہ، یہ بھی ایک فتنہ، اللہ تعالیٰ ہر ایک کو بچائے رکھے۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں، ابراہیم حنیف کے دین پر اور نماز کو قائم رکھیں اور زکوٰۃ دیتے رہیں، یہی ہے دین، سیدھی ملت کا۔ ہاں، اس کے بعد دو باتیں ہمارے اس درس میں ہو گئیں، پہلی بات کن کن مالوں میں زکوٰۃ ہے، چار مالوں میں ہم نے سن لیا، زکوٰۃ کی اہمیت کیا ہے قرآن مجید کی آیتوں سے ہم نے سن لیا، سورہ توبہ پہلے، سورہ مزمل آیت نمبر 20، سورہ توبہ آیت نمبر 5، سورہ توبہ آیت نمبر 11، سورہ بینہ آیت نمبر 5، ہاں یہ سب آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے اس کی تفصیل بتا دی۔ اس کے بعد ایک اور چیز جو ہمارے ساتھ بہت زیادہ ہوتی ہے وہ ہے زکوٰۃ کے دینے میں بے ڈھنگاپن۔ ہم زکوٰۃ دیتے ہیں، کوئی سستی ساڑیاں لا کے 20 روپے والی، 30 روپے والی ساڑیاں لا کے بانٹتا، کوئی 100 روپے والی لنگی لا کے بانٹتا، اپنے من سے بانٹتا، گھر کے باہر لوگ جمع ہوتے، بولتا سوارات میں آ جاؤ بھائی، سب کو زکوٰۃ بانٹتے ہیں، پورے لوگ آ جاتے ہیں، پورے لوگ آتے ہیں زکوٰۃ لینے کے لیے، سارے لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں، تو کہتے ہیں ایسا
زکات لینے کے لیے لوگ آ جاتے ہیں. تو ٹھیک ہے, ہم یہاں دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں زکات کی تقسیم کیسے ہو. اللہ نے اپنے نبی کو بھی وہ حق نہیں دیا, اللہ نے خود بیان کر دیا کہ زکات کس کو دینی ہے. ویسے حالات میں آپ اپنی مرضی سے کیسے بانٹ سکتے ہیں, اپنی مرضی سے جسے چاہے دے دیے, جو آیا دے دیے. تو جیسے میرا تجربہ ہے, میں نے دیکھا ہے کہ زکات جتنا بھی ہے یہ مدرسے والے لے جاتے ہیں, یا تو ایک ہی کیٹیگری کے لوگ زیادہ فائدہ اٹھاتے ہیں, باقی جو مستحق لوگ ہوتے ہیں غربا, مساکین, ایتام, یہ سارے لوگ اس سے فائدہ نہیں اٹھاتے ہیں. آدمی کو کوشش کرنی چاہیے کہ سارے کیٹیگریز میں دینے کی کوشش کریں. دیکھیے قرآن مجید نے زکوٰۃ کے 8 مصارف مقرر کیے ہیں. مصارف کا تو کیا, مصرف, مصارف, مصرف سنگلر ہے, واحد ہے, مصارف اس کا پلورل ہے, جمع ہے. مصرف کیٹیگریز, کہاں آپ زکوٰۃ خرچ کریں گے. مصرف جیسے اے ٹی ایم کو بولتے ہیں عربی میں, اعلی مصرفیہ اے ٹی ایم, جیسا 8 قسم بھی بول سکتے ہیں, 8 قسم بھی بول سکتے ہیں, 8 اقسام. جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے, آیت نمبر ہے سورہ توبہ آیت نمبر 60, سورہ توبہ آیت نمبر 60. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. سورة توبة آیت نمبر 60, اسے اچھی طرح یاد رکھیں. تو اس کا ترجمہ ہے صدقے, یہاں صدقے سے مراد صدقے واجبہ فرض زکوٰۃ ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ زکوٰۃ کے لیے کبھی صدقے کا لفظ بھی استعمال کرتے ہیں جہاں سے اللہ نے استعمال کیا. صدقے صرف فقیروں کے لیے ہیں, ایسے فقیر جو واقعی محتاج ہوں, ایسے فقیر نہیں جیسے آرٹیفیشل, یعنی مطلب پروفیشنل فقیر ہیں. تو فقیروں کو دیتے دیتے آدمی فقیر ہو جاتا ہے, وہ فقیر مالدار نہیں ہوتا, ایسے فقیر ہوتے ہیں. آپ کتنے سالوں سے لوگوں کو زکوٰۃ دے رہے ہیں جن کو آپ دیتے ہیں رمضان میں, کچھ لوگ آپ کی لسٹ میں رہتے ہیں ان لوگوں کو میں زکوٰۃ کا پیسہ دینا, کتنے سالوں سے دیتے آتے ہیں, کیا وہ لوگ مالدار ہوئے؟ نہیں ہوئے. اسی لیے چائنا کی ایک مثال لوگوں نے بیان کی, غریب کو روزانہ مچھلی کھلانے سے بہتر ہے کہ اسے مچھلی شکار کرنے کا طریقہ سکھلا ڈالو, انہیں شکار کر کو کھا لیا. روز اسے مچھلی کھلانے سے بہتر کیا ہے, اسے وہ طریقہ سکھاؤ جس سے وہ مچھلی کا شکار کر سکے. تو یہاں یہ بات بتاتے ہیں کہ صدقے صرف فقیروں کے لیے. فقیر کون ہے, فقہ میں اس کی تعریف ہے. فقیر کسے بولتے ہیں, فقیر بولتے وہ ڈھبلی بجاتا نا, انہیں نہیں, ہمارے پاس بڑے مالدار ہوں وہاں, وہ پورا محلہ پھر جا کو جھولی رکھ لے کو بلٹ چلا لے جاتا ہوں. ہمارے دو فقیر ہیں, ہمارے پاس بلٹ چلاتے ہیں. شاید ہم لوگ زندگی میں لیے نہیں بلٹ, نہیں, لیکن ہیں ویسے فقیر ہم نے دیکھے ہیں, جھولی لٹکتی رہتی بلٹ پہ جاتے رہتے بابا. تو ایسے فقیروں کی بات ہم نہیں کرتے ہیں, جو واقعی محتاج ہیں, جن کو کرایہ ادا کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں, یا بچوں کی فیس کے لیے پیسے نہیں ہیں, یا دوسرے اپنے جائز اخراجات کے لیے پیسے نہیں ہیں. فقیر کا مطلب محتاج, محتاج جسے فقر و فاقہ نے ٹچ کیا ہو. اور مسکینوں کے لیے, فقیر اور مسکین میں فرق ہے, فقیر الگ مسکین الگ. اور ان کے اصول کرنے والوں کے لیے, اگر کوئی ایسا ہے جیسے زکوٰۃ اصول کرتا ہے, تحصیلدار بولتے رہتے ہیں, اب وہ جی پا ملک رہتا تحصیلدار, وہ ہمارا ہمیں دیے سو جو, پہلے انگریزوں کے زمانے میں تحصیلدار رہتے تھے,
تحصیل کر دو، تحصیل لیتے تھے علماء، ٹیکس بولتے نہیں اسی کو بولتے تحصیل، اس پر اگر کوئی کام کرتا ہے تو اس کی سیلری زکوٰۃ کے پیسوں سے ہم دے سکتے ہیں. کوئی آدمی ہے کسی ایسے ادارے میں کام کرتا ہے جو لوگوں سے زکوٰۃ لے کے غریبوں کو دیتے ہیں، وہی ڈیوٹی اس کی ہے مالداروں سے زکوٰۃ لینا. جیسے میں نے ایک عربی ملک میں دیکھا ہے، جب بھی رمضان آتا ہے لیپ ٹاپ لے کے دونوں تینوں دکان میں آ جاتے ہیں، بیٹھ جاتے ہیں، وہ لوگ پورا دکان کا پورا سامان لیپ ٹاپ پہ وہی کلیکٹ کرتے ہیں، کلیکٹ کر کے دکان والے کو دیتے ہیں، بھائی اتنا مال تمہارے دکان میں ہے، اتنا زکوٰۃ تمہیں دینا ہے، کیا بھی ٹینشن نہیں، انہوں دے ڈالتے خلاص. اچھا تو یہ کہتے ہیں زکوٰۃ وصول کرنے والے کے لیے، اور ان کے لیے جن کے دل پر جن کے دل والمؤلفت قلوبهم، یعنی کچھ اور ایسے ہیں جن جو اسلام کی طرف اگر وہ راغب ہے تو اسے اسلام کی طرف راغب کرنے کے لیے بھی زکوٰۃ کا پیسہ دیا جاتا ہے. تو بعض میں علماء نے کہا کہ اب یہ کیٹیگری نہیں ہے، جبکہ اسلام غالب ہو چکا ہے، اب ہمنا ضرورت نہیں ہے کسی کو منوانے کی، کوئی من مان کر آ جائے تو ہم، اسلام ایسا نہیں ہے کہ کسی کو کھلا پلا کر ہم اسلام کی طرف لائیں، اسلام حقانیت کی بات ہے، اگر آپ حق جانتے ہیں آتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو لا اکراہ فی الدین، دین میں کیا بھی زبردستی نہیں ہے، ہم کسی کو زبردستی نہیں کریں گے کہ آؤ بھائی، نہیں، آپ اگر مان کر آتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں آتے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے. اچھا وفر رقاب، وفر رقاب، وفر رقاب جس کے لیے وہ کہتے ہیں، اور گردن چھڑانے میں، گردن چھڑانے میں کوئی دیت کے اس میں پھنس گیا ہے مقدمے میں، اس کے اوپر کوئی کیس ہے، معصوم ہے، پھنس گیا ہے ایکسیڈنٹ میں، کسی نے وہاں اس کے اوپر جیل ہوئی ہے، نکلنا چاہتا ہے، زکوٰۃ کے پیسے دے کے اسے وہاں سے نکال سکتے ہیں. وفی والغارمین، اور ساتھ ساتھ کہا کہ والغارمین، اور قرض داروں کے لیے، اگر کوئی قرض دار ہے زکوٰۃ کے پیسے دے کے اس کا قرضہ چھڑایا جا سکتا ہے، لیکن قرض جائز ضروریات کے لیے ہونا، چھپ کے زیادہ ضرورتاں بڑھا لے کو، قرضہ میں پھنس جا کو، نئی سو کاما کر کو، شان و شوکت کی کر لیے. تو اسی لیے آپ نے سورہ اسراء میں، میری تفسیر میں آپ نے سنا ہوگا کہ ان المبذرین کانوا اخوان الشیطان، جو لوگ فضول خرچی کرتے ہیں وہ شیطان کے بھائی ہیں. تو دو چیزیں اللہ قرآن نے استعمال کیا، ایک تبذیر اور ایک اسراف، قرآن میں دو الفاظ ہیں، تبذیر المال اور ایک اسراف. اسراف بولے تو کیا، تبذیر بولے تو کیا، اس کا آسان یہ تمہیں سمجھنا کا تو کیسا سمجھاتے ہیں، تو اب یہاں اے سی چل رہا ہے، فین بھی چل رہا ہے، ہم نا یہ کیا تبذیر ہے، یہ کیا اے سی سے ہماری ضرورت پوری ہو جاتی، ایکسٹرا ہمیں کیا چلاتے ہیں، فین چلاتے ہیں، یہ تبذیر. اگر فین آف کر ڈالے تو ہمیں اس تبذیر سے کیا ہو گئے، بچ گئے، بچ گئے. اچھا اے سی بھی چلنے کو ہے، فین بھی چلنے کو ہے، دونوں کو آف نہیں کر کو ہمیں باہر نکل گئے، وہ اسراف. سمجھ میں آ، اسی یہ بھی آف کرے نہیں، وہ بھی آف کرے نہیں، باہر چلے گئے، اسے کیا بولیں گے، اسراف کہیں گے. اسراف جو بلا ضرورت، جو جائز بھی نہیں، ضرورت بھی نہیں، ہمیں بیٹھے تک ہماری ضرورت تھی، ہمیں جاتے خود کیا کرنا تھا، اب تم نہ سمجھ میں آ گئے، تبذیر المال بولے تو کیا، اسراف بولے تو کیا. اچھا دونوں چیزیں ہیں، اگر آدمی ایسا کر کے قرض دار ہو جاتا ہے تو ویسے قرض دار کی ہم بات نہیں کرتے ہیں. جو جائز ضروریات سے آدمی قرض دار ہو جاتا ہے تو وہ قرض دار ہے جس کی بھرپائی زکوٰۃ کا پیسہ دے کے اس کا قرضہ ہم ادا کر سکتے ہیں. اس کے بعد ایک اور چیز جہاں انہوں نے ذکر کیا ہے، وفی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں، اللہ کے راستے میں، یہ کامن یہ ہے، ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں، مدرسے، دعوتی کام، دعویٰ سینٹرز، یہ سارے کے سارے وفی سبیل اللہ میں آ جاتے ہیں. دیکھیں اس میں جو بھی کام کرتے ہیں اللہ کے واسطے کرتے ہیں، اللہ کے راستے ہی میں کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں اللہ کی، اسی لیے اس میں کہتے ہیں کہ اسے زکوٰۃ دی جا سکتی ہے.
اور اس کے بعد ایک فرق انہوں نے کہا کہ وہ بنی سبیل, اور ایک چیز کا ذکر کیا کہ مسافروں کے لیے راستے کا بیٹا کا تو کون سن آف مطلب ٹراولر, راستے میں کیا ہوتا کئی لوگ پھنس جاتے ہیں, جیسے ابھی لوگ ہمارے ٹرین میں پھنسے ہیں, ضرورت نہیں کہ ہر ایک کے پاس پیسہ ہوگا, ضرور نہیں دو دن کے پیسے لے کے رہیں گے, ٹرین لیٹ ہو گئی چار دن کے لیے, تو کسی کے پاس پیسہ ہو سکتا ہے کسی کے پاس پیسہ نہیں ہو سکتا ہے. تو ویسے لوگ جو کبھی باہر سے آ جاتے ہیں پھنس جاتے ہیں, کسی کا بیگ چلے جاتا ہے, پرس چلا جاتا ہے, موبائل چلا جاتا ہے, ویسے لوگوں کے لیے بھی ہم زکوٰۃ کا پیسہ دے سکتے ہیں. اس کے بعد ایک اور چیز فریضۃً من اللہ, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فرض ہے اللہ کی طرف سے, یہ زکوٰۃ کیا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرض ہے, واللہ علیم حکیم, اللہ تعالیٰ علم والا ہے حکمت والا ہے, اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کون پیسے رکھ کے بھی زکوٰۃ نہیں دیتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہم دھوکہ دیں, اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, اللہ کو معلوم ہے کہ کس کو کتنا دیا ہے. تو قرآن مجید کی اس آیت سے معلوم ہو گیا کہ زکوٰۃ نماز کے ساتھ ساتھ چلتی ہے, جس سے ثابت ہوتا ہے کہ دونوں عمل آپس میں مربوط ہیں, جڑے ہوئے ہیں. اگر کوئی نماز تو پڑھتا ہے زکوٰۃ نہیں دیتا, یا زکوٰۃ تو دیتا ہے لیکن نماز نہیں پڑھتا, تو اس کی کوشش سعی لا حاصل ہے, کیا بھی فائدہ نہیں. نماز پڑھے تو زکوٰۃ دینا, زکوٰۃ دیے تو نماز پڑھنا, تبھی جو اسے فائدہ ہوگا, ایک کر کے ایک چھوڑتے ہیں تو اس کا کیا بھی فائدہ نہیں ہے. چلیے ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بہت سارے ایسے تھے جنہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کیا تھا, جن کو ہم کہتے ہیں مانعین زکوٰۃ, زکوٰۃ دینے سے منع کر دیا تھا, بولا جب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے ہم زکوٰۃ دیتے تھے, جب نبی ہی نہ رہے تو اب زکوٰۃ دیں کس کو, اس لیے ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے. تو نماز پڑھیں گے, نماز پڑھیں گے زکوٰۃ نہیں دیں گے. ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور تھا, تو ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا واللہ لو قاتلن من فرق بین الصلاۃ والزکاۃ, قسم خدا کی میں ان لوگوں سے ضرور لڑوں گا جنہوں نے نماز اور زکوٰۃ میں فرق کیا ہے, اگر کوئی ایسا فرق کرتا ہے تو میں ضرور لڑوں گا. تو یہ موقف ایسا تھا کہ حضرت ابوبکر ایک طرف ہو گئے, سارے صحابہ ایک طرف ہو گئے, سارے صحابہ کی رائے الگ تھی, پہاڑ کی طرح اکیلے اس موقف پر کھڑے ہو گئے کہ ہرگز نہیں. لیکن کیا ہوا بعد میں, اللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ سارے صحابہ کو بھی شرح صدر مل گیا, سب بھی بولے نہیں ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو ڈیسیشن ہے وہ کیا ہے, بالکل صحیح ہے. یہ دیکھیے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا مانو, جب دیکھا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی اس بات کو, تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا واللہ الذی لا الہ الا ہو لولا ابو بکر ما عبد اللہ, اگر ابو بکر نہ ہوتے, قسم ہے اس ذات کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, اگر ابو بکر آج نہ ہوتے تو اللہ تعالیٰ کی عبادت نہ ہو پاتی, مکمل عبادت نہ ہو پاتی. مطلب زکوٰۃ مالدار دیں گے, اگر ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فیصلہ نہیں لیتے تو اللہ تعالیٰ کی مکمل عبادت نہیں ہوتی, وہ فریضہ کیا ہوتا, ختم ہو جاتا, زکوٰۃ کا فریضہ ہی ختم ہو جاتا. خلیفہ اول کی اس فرمان سے زکوٰۃ کے نماز کا قرین ہونے کا معنی خوب اچھی طرح واضح ہو جاتا ہے. تو زکوٰۃ کی اہمیت کا اندازہ آپ یہ بھی لگا سکتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے باقاعدہ بیعت لیتے تھے کہ میں زکوٰۃ ادا کروں گا. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنے صحیح میں باب قائم فرمایا ہے, باب البیعت علی ایتاء الزکاۃ, یعنی زکوٰۃ دینے پر بیعت کرنا. تو عبداللہ بن جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے,
بايعنا النبي صلى الله عليه وسلم على اقام الصلاه وايتاء الزكاه والنصح لكل مسلم, ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر نماز ادا کرتے رہنے, زکاة دیتے رہنے اور ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی کرنے پر بیعت کی. اگر یہ آخری پوائنٹ اگر ہے تو ہر ایک سے ہمیں کئی کو پنگا مولد, ہر مسلمان سے ہمیں کیا کرنا ہے, خیر خواہی چاہنا ہے, انہوں میرے بارے میں اچھا چاہنا, میں ان کے بارے میں اچھا سوچنا, اچھا چاہنا. اس کے بعد ایک اور چیز, زکوٰۃ کا فائدہ کیا ہے, زکوٰۃ سے کس کو فائدہ ملتا ہے؟ تو زکوٰۃ ایک ایسا فریضہ ہے, آپ اگر نماز پڑھتے ہیں تو آپ کا فائدہ ہے, لیکن زکوٰۃ ایک ایسی چیز ہے کثیر المنافع, بہت زیادہ نفع اس کا ہے. تو سب سے پہلی چیز, زکوٰۃ دینے سے فقیر مستفید ہوتے ہیں. فرسٹ بینیفیشری کون ہیں شعیب بھائی؟ سب سے پہلا فائدہ زکوٰۃ کا کسے ملتا ہے؟ فقیر کو ملتا ہے. اچھا, مالدار لوگ جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں ان کو کیا تو بھی لاس ہوتا کیا؟ فقیر تو خوش ہوا زکوٰۃ لے کے, زکوٰۃ دے کے مالدار کیا تو بھی ناراض ہوا کیا؟ وہ بھی نہیں, کیونکہ زیادہ مال نہیں ہے جو ہم فقیر کو دیتے ہیں, بہت کم حصہ ادا کرنا فرض کیا گیا ہے. انسان کی نقدی جو اس کے پاس ہے 100 روپے میں صرف 2.5 روپے نکالنا ہے, 2.50 روپے. تو دیکھا جائے تو بہت کم بنتا ہے, 100 روپے کے مقابلے میں بہت کم بنتا ہے, اور مال والے کے لیے نقصان بھی نہیں ہوتا, اور ایک فائدہ کیا ہوتا, مال کلین ہو جاتا, ماشاءاللہ پیوریفائی ہو جاتا, خوش ہو جاتے. اگر یہاں نہیں دیے اپولو میں جا کو دے ڈالتے, کہاں دینا پڑتا, اگر یہاں نہیں دیے ہمیں جہاں لینا ہے وہاں لوگ لے لیتے, جہاں جہاں لینا ہے لوگ لے لیتے. اچھا, مال پاکیزہ ہو جاتا ہے تو اور پھر مال میں برکت بھی آتا ہے, ساتھ ساتھ کیا ہوتا ہے, مال میں برکت بھی آتی ہے. وعد اللہ لا یخلف اللہ وعدہ, اللہ تعالیٰ وہ اپنے وعدے میں سچا ہے, اللہ وعدہ خلافی نہیں کرتا. ومن اصدق من اللہ حدیثا, اللہ تعالیٰ سے زیادہ سچی بات کس کی ہو سکتی ہے. اس کے بعد ایک اور چیز جو انہوں نے ذکر کیا ہے, زکوٰۃ ادا نہ کرنے والوں پر سخت عذاب ہے. زکوٰۃ اگر کوئی ادا نہیں کرتا ہے تو سخت عذاب ہے. ہم جتنے بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو زکوٰۃ دینے والا بنائے, آمین یا رب. تو اس قدر آسانی کے باوجود کچھ لوگ ہیں جو زکوٰۃ دینے سے, یہ ساری باتیں ہم نے سنی, اتنا سب ہونے کے باوجود کچھ لوگ ہیں جو زکوٰۃ دینے میں آگے پیچھے ہوتے ہیں, آگے پیچھے ہوتے ہیں یا کسی قسم کی غفلت اور کوتاہی کے مرتکب ہوتے ہیں. تو ایسے لوگوں پر سخت وعید کی بات آئی ہے. سب سے پہلے سورہ توبہ, سورہ توبہ کی آیت ہے, جیسے آیت نمبر 35, آیت نمبر 60 میں تو اللہ تعالیٰ نے کیٹیگریز بتا دی. آیت نمبر 35 میں زکوٰۃ نہ دینے والوں کی سزا بتائی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتکوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. سورۃ التوبہ آیت نمبر 35, ترجمہ ہے, جو لوگ سونے چاندی کا خزانہ رکھتے ہیں اور اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے, ایسے لوگوں کو دردناک عذاب کی خبر پہنچا دیجئے جس دن اس خزانے کو آگ میں, دوزخ کی آتش آگ میں, آتش دوزخ میں گرم کیا جائے گا, پھر اس سے ان کی پیشانیاں اور پہلو داغے جائیں گے. اس لیے کہ آدمی آ کر مانگتا ہے تو, کوئی بھی آ کر آپ سے پیسے مانگتا ہے تو آپ کے
या किसी और की पेशानी पर कुछ क्या जाता है, पेशानी पर शक ये आ जाता है, अजीब सूरत आदमी बनाता है, क्या इन्हें आ जाया ना बाया ना, तो अल्लाह इसीलिए क्या करेंगे, पहले पेशानी कुछ दागेंगे। कभी आदमी चेहरा फेर लेता, इन्हें मंजिच मंगने होता कि इन्हें चेहरा फिराले को बचने की कोशिश करता, उसके से अल्लाह यहाँ दागेंगे जैसे जैसे है वैसे। उनसे कहा जाएगा ये है जिसे तुमने अपने लिए खजाना बना रखा है, बना रखा था, अपने खजानों का मजा चखो। अलियादु बिल्ला। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी हदीसों में फरमाया है और सजाओं की बमुतालिक बतलाया, आदमी ने अगर अपने ऊँटों में से ज़कात का हक अदा नहीं किया, ज़कात का हक अदा नहीं किया, वो ऊँट क़ियामत के दिन बहुत ही मजबूत हालत में आएंगे और उस शख्स को अपने कदमों तले रौंदेंगे। कौन? वो ऊँट। बकरियां अपने सीनों से सींगों से मारेंगी, बकरियां अपनी सींगों से मारेंगी और अपने कदमों तले रौंदेंगी। अल्लाहु मुस्तान। अहादीस से यह भी बात मालूम होती है कि जिन जानवरों की ज़कात अदा न की गई हो, आदमी उन जानवरों को अपनी गर्दन पर उठा कर लाएगा और बुरी तरह मदद के लिए पुकारेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सुनेंगे तो कहेंगे, ला अमलिकु लका शैअन कद बल्लगत, भाई मैं क्या भी नहीं कर सकता, मैं पहुँचा डाला तुमना, मैं बोल डाला क्या करना है, आप लोग ज़कात नहीं दिए, मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं तुम्हारे लिए किसी चीज़ का मालिक या मुख्तार नहीं हूँ, मैंने पूरा दीन पहुँचा दिया था। अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से हदीस है, जिस माल से ज़कात अदा न की गई हो उसे क़ियामत के दिन एक हैबतनाक सांप की शक्ल दी जाएगी जो उसके गले का तौक बन जाएगा। बोला नहीं मैं, वालजमना हुतायरहु फी उनके, और उसके जबड़ों को अपनी गिरफ्त में लेकर कहेगा, अना मालुक अना कंजुक, मैं तेरा माल हूं, मैं तेरा खजाना हूं, यानी मैं तेरा माल हूं, मैं तेरा खजाना हूं। बेहतर है उस दिन की नौबत आने से पहले अल्लाह ने जो कुछ भी दिया है उसे हम ज़कात देकर पाक साफ कर लें। अदायगी ज़कात के लिए, ज़कात की अदायगी के ताल्लुक से एक नुक्ता बयान किया है। नुक्ता बोले तो क्या, एक ये नुक्ता नहीं, एक नुक्ता होता है एक पॉइंट। इमाम बरबहारी मशहूर इमाम है, बहुत सारी किताबें आपने पढ़ा होगा सुना होगा, इमाम बरबहारी रहमहुल्ला, उनकी किताब है शरहुस सुन्ना, उनकी किताब है, और उस किताब का असल मौजू अकीदा है। इमाम बरबहारी की किताब शरहुस सुन्ना, जिसकी किताब का जो असल जो मौजू है अकीदा है, ज़कात के मुतालिक उन्होंने एक नुक्ता एक बयान किया है। नुक्ता कैसे है, जो हमारे से मुतालिक है, वइन कस्समहा फजाइस वइन दफ़अहा इलल इमाम फजाइस। तो इमाम बरबहारी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि अगर ज़कात देने वाला अपना माल ज़कात अपना माल ज़कात खुद मुस्तहिकीन में तकसीम कर दे तो ये भी जायज़ है। अगर आप अपना ज़कात खुद मुस्तहिकीन में तकसीम कर लेते हैं तो जायज़ है, और अगर इमाम वक्त को अदा करे तो ये भी जायज़ है। लेकिन अगर कोई इस्लामिक ममलकत है, सारे पैसे वहाँ जमा करने पड़ते हैं, जैसे दूसरे फ़िरक़े हैं, बोहरा है, बोहरे में वो लोग अपने से नहीं कर सकते, पूरा लाखों वहाँ देना खानकाह में, वो लोग ख़ुद तकसीम करेंगे। तो इसीलिए इज्तिमाई निज़ाम ज़कात का बहुत बहुत इफ़ेक्टिव होता है। हमारा इनफ़रादी निज़ाम में क्या होता, एक ही आदमी कई जगह ज़कात ले लेता, जिसके असर से उसे मिल जाता, लेकिन जो पहुँच नहीं पाता उसे कुछ नहीं मिलता। तो यहाँ एक बात कहते हैं, और अगर इमाम वक्त को अदा कर दे तो ये भी जायज़ है। इसकी तशरीह करते हुए शेख सालेह अल फौज़ान हफिज़हुल्लाह फरमाते हैं, अगर इमाम वक्त ज़कात तलब करे ताकि वो ख़ुद उसे तकसीम करे तो उसे अदा करना ज़रूरी होगा।
اگر امام وقت بولے بھئی زکوٰۃ تمہاری لاؤ تو امام کی بات مانتے ہوئے کیا کرنا پڑے گا؟ زکوٰۃ لے جا کے اس کے ہاتھ میں دینا پڑے گا. اس صورت میں امام وقت خود ذمہ دار اور مسئول ہوگا, ان کی ذمہ داری ختم ہو گئی. اب انہوں کسے دیتے ہیں؟ انہوں جواب دے دیتے ہیں. کیونکہ امام کی اطاعت واجب ہے, اور جب صاحب مال اپنا مال امام وقت کو سونپ دے گا تو وہ بری ذمہ ہو جائے گا, اس کی ذمہ داری ختم ہو جاتی. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں حیات مبارکہ میں مالداروں کے پاس اپنے نمائندے برائے اصولی زکوٰۃ بھیجا کرتے تھے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ یہودیوں کے قبائل کے پاس آتے تھے, ان لوگوں کے پاس جزیہ لگانا ہوتا تھا, ان کے باغیچے پورے گھوم کے ان کو ٹیکس لگاتے تھے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ, ایسے بہت سارے صحابہ تھے جو زکوٰۃ وصول کرنے پر کیا تھے؟ مامور تھے, ان کی ذمہ داری تھی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اس مال کو مستحقین میں تقسیم فرماتے تھے. اس کے بعد کیا ہوا؟ جو اولاۃ الامور آئے, اولاۃ الامور ابو بکر, عمر, عثمان, علی, وہ لوگ بھی ایسے کرتے رہے. ہاں اگر امام وقت مال نہ مانگے, بولے بھائی تمہارا زکوٰۃ تمہیں دے لو, کسے دیتے ہیں, تمہارے مستحقہ کون ہیں؟ اب جتنے بھی ہم لوگ ہیں ہمارے خاندان میں غریب لوگ ہیں, کسی کی بھائی بہن ہے, کسی کی پھوپھی ہے, خالہ ہے, تو پہلے ان کا حق بنتا ہے, اس کے بعد باہر والوں کا حق بنتا ہے. ہاں اگر امام مال زکوٰۃ طلب نہ کرے تو صاحب مال اپنی مرضی سے اپنی ذمہ داری کے ساتھ مستحقین میں تقسیم کر سکتا ہے. سمجھ میں آیا؟ یہ نقطہ تھا, امام بربہاری رحمہ اللہ نے شرح السنہ میں اس کو بیان کیا تھا. تو انشاءاللہ اگلے درس میں ہمارے ساتھ ہے چوتھا رکن صیام رمضان. ماشاءاللہ رمضان آنے سے پہلے صیام رمضان کے تعلق سے بہت ساری باتیں پڑھتے ہیں. آج کی پوری بات آج کے ایک ہی درس میں زکوٰۃ کے تعلق سے ساری چیزیں ختم ہوئیں. اللہ تعالیٰ سے ہم سب دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے مالوں میں برکت دے, حلال رزق ہم سب کو عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.